صحیح صلاۃ والسلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ وسلم علیک یا سیدی یا حبیب اللہ. میں مشکور ہوں محترم المقام عزت ماب حاجی محمد ریاض شاہد صاحب کا جنہوں نے حضور سید عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ میں حاضری کے متعلق اس خوبصورت محفل پاک کا انعقاد کیا. دعا گو ہوں کہ ان محبوبین بندوں کے صدقے اللہ کریم مجھے اور آپ سب کو مدینہ طیبہ شریف کی باادب حاضری عطا فرمائے، اور جنہوں نے نہیں دیکھا ان کو اسباب پیدا فرمائے ان کے لیے، اور جو ہو کر آئے ہیں انہیں بارے دیگر جانے کی حاضری سعادت نصیب فرمائے. تیرے بادشاہ میں ہاں قدا رکھ
ہی شرم مولا کر کرم کرم مولا تو بادشاہ میں ہاں قدا رکھی شرم مولا کر کرم کرم مولا کرم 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 مولا کر کرم کرم مولا کرم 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 مولا کر کرم کرم مولا سبحان بھی تو رحمان بھی تو سلطان دادا سلطان بھی تو سبحان بھی تو رحمان بھی تو سلطان دادا سلطان بھی تو دنیا نو بناون والا تو اس دنیا دا لکھ بان بھی تو دنیا نو بناون والا تو اس دنیا دا لکھ بان بھی تو تو ہے الہ تو کبریا میرا دھرم مولا تو ہے الہ تو کبریا میرا دھرم مولا کر کرم کرم مولا کرم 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 مولا کر کرم ایسے نہیں جو چاہتا ہے نا اس پہ کرم ہو جائے وہ جو اس کی بارگاہ میں جا رہے ہیں ان کے صدقے کرم چاہتا ہے تو اپنے دونوں ہاتھوں کو ذرا بلند کرے با آواز بلند دونوں ہاتھ اٹھا کر سینے کا زور لگا کر کرم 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 مولا کر کرم کرم مولا کرم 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 مولا کر کرم کرم مولا کرم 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 مولا رحیم کریم علیم رب توفیق عبادت دے میں محشر وچ صدقہ سونے دا سوغات شفاعت دے میں محشر وچ صدقہ سونے دا سوغات شفاعت دے میں میں جوں دے اللہ تک اللہ کر کرم مولا
کرم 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 لالا کر کرم کرم لالا
करम मौला कर